شباب قد أشادوا صحوة للدين Episode 4. एक दिन वो घोड़े पर सवार होकर किले से बाहर निकली और मशरिक की तरफ निकल गई। किले से 3 मील दूर एक तंग घाटी के मोड़ पर उसे उतबा एक तेज रफ्तार घोड़े पर सवार दिखाई दिया। उसने उसे रास्ता देने के लिए अपना घोड़ा एक तरफ हटा लिया, लेकिन उतबा ने उसके करीब पहुंचकर अचानक घोड़े की बाग खींच ली, उसकी तरफ एक नजर देखा, फिर आंखें झुकाते हुए कहा, माफ कीजिए, आपको तन्हा इस इलाके में नहीं आना चाहिए। कल ही हमें यहाँ की चौकी से थोड़ी दूर दुश्मन की नकलो हरकत की इत्तला मिली है। आम हालात में भी अगर किले के मुहाफिज की साहबजादी बाहर निकले तो उसकी हिफाजत का तसल्ली बख्श इंतजाम होना चाहिए। आप इसे गुस्ताखी न समझें, आपको खतरे से आगाह करना मेरा फर्ज है। जुनूब की सड़क निस्बतन महफूज है, लेकिन उस तरफ जाते हुए भी आपके साथ कोई न कोई मुहाफिज जरूर होना चाहिए। उसने जवाब दिया, आप मेरी फिक्र न करें, मेरा ज्यादा दूर जाने का इरादा नहीं था, और जो मशवरा आप मुझे दे रहे हैं उस पर आपको खुद भी अमल करना चाहिए। मैं आपका मतलब नहीं समझा। मेरा मतलब है, फौज के एक अहदेदार को भी अपनी हिफाजत का ख्याल रखना चाहिए। उतबा ने कहा, आप मुझे कभी गाफिल नहीं पाएंगी, इस वक्त भी 4 आदमी मेरे साथ हैं, 2 तीरंदाज नीचे खड्ड में मौजूद हैं और 2 ऊपर टीले पर इस रास्ते की हिफाजत कर रहे हैं। बाकी आस पास के इलाके में दुश्मन को तलाश कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं पकड़ा जाऊं तो भी नसरानियों की कैद मेरे लिए कोई नई बात नहीं होगी। लेकिन आपको शायद मालूम नहीं कि वो औरतों के साथ क्या सलूक करते हैं। आप एक बहादुर बाप की बेटी हैं और मैं आपके मुतालिक बहुत कुछ सुन चुका हूँ, लेकिन आप बुरा न माने तो मैं आपको मशवरा दूंगा कि मौजूदा हालात में आपको किले में भी नहीं रहना चाहिए। आपका गाँव ज्यादा महफूज है, अगर इजाजत दें तो मैं आपके वालिद से इल्तजा करूँ कि आपको फिलफौर वहां भेज दें। नहीं नहीं, उन्हें परेशान करने की जरूरत नहीं, मैं मोहतात रहने का वादा करती हूँ। उतबा ने कहा, मुझे इस बात की इजाजत दें कि मैं आपके साथ रहूं। उतबा पूरी ढिटाई के साथ उसकी तरफ देख रहा था, लेकिन उसका चेहरा गुस्से से तिमतिमा उठा और उसने घोड़े की बाग मोड़ते हुए कहा, नहीं, आप अपना काम करें, और फिर आन की आन में उसका घोड़ा हवा से बातें करने लगा। उसके बाद उसने उतबा को दोबारा हम कलाम होने का मौका न दिया। वो सवारी के लिए कहीं दूर जाने के बजाय किले के आस पास घूम घाम कर वापस आ जाती। ताहम जब भी वो अपनी क्याम गाह से बाहर निकलती, उसे महसूस होता कि सुर्ख बालों और भूरी आंखों वाला ये आदमी किले के किसी न किसी गोशे से उसे घूर रहा है। और फिर वो उन लम्हात का तसव्वुर कर रही थी जब किले के अंदर उसकी उम्मीदों और सपनों की दुनिया यकायक भयानक तारीखियों में गुम होकर रह गई थी। एक रात वो गहरी नींद सो रही थी कि एक खौफनाक धमाके से मकान की दीवारें लरज उठी। कमरे में तारीकी थी। कुछ देर खौफ और इस्तराब की हालत में बिस्तर पर पड़ी रही, फिर उसे आदमियों की चीखों पुकार सुनाई देने लगी तो वो उठकर बैठ गई और अपनी माँ को आवाजें देने लगी। बराबर के कमरे का दरवाजा खुला और अम्मारा ने सहमी हुई आवाज में कहा, मैं यही हूँ बेटी। अम्मी जान, क्या हुआ? अब्बा कहाँ हैं? मुझे मालूम नहीं, वो अभी नीचे गए हैं, शायद दुश्मन ने हमला कर दिया है। मैंने एक खौफनाक धमाका सुना था, मेरा ख्याल था कि शायद जलजला आ गया है। वो बिस्तर से कूदकर साथ वाली दीवार की खूंटियों से अपनी वर्दी और असलह तलाश करने लगी। अम्मारा तारीकी में हाथ फैलाए आगे बढ़ी और उसने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा, बेटी तुम क्या कर रही हो,
تمہارے ابا جان کا حکم ہے تمہیں مکان سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ وہ زینے کا دروازہ باہر سے بند کر گئے ہیں، کہتے تھے میں ابھی واپس آتا ہوں۔ امی جان، میں ابا جان کی حکم عدولی نہیں کروں گی، لیکن ان کے واپس آنے سے پہلے ہمیں لباس تبدیل کر لینا چاہیے۔ امارا نے کوئی جواب نہ دیا، اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنا لباس تبدیل کر کے ہتھیار لگا رہی تھی کہ ایک عمر رسیدہ نوکر ہاتھ میں مشعل اٹھائے چار عورتوں اور سات بچوں کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ ابا جان کہاں ہیں؟ اس نے سوال کیا۔ وہ نیچے ہیں، ان کا حکم ہے آپ دروازہ بند رکھیں۔ وہ کمان اٹھا کر دروازے کی طرف بڑھی، لیکن بوڑھے سپاہی نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ بیٹی، تم باہر نہیں جا سکتی، دشمن مغربی دیوار کے شگاف سے قلعے کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہم نے اسے پیچھے ہٹا دیا ہے، لیکن حالات بہت ہی تشویشناک ہیں۔ آتکا نے کہا، دشمن کا توپ خانہ یہاں کیسے پہنچ گیا؟ بیٹی، دیوار بارود سے اڑا دی گئی ہے، اور فصیل کے نیچے وہ سرنگ جس کے اندر بارود بھرا گیا تھا، باہر سے نہیں بلکہ کسی غدار نے اندر سے کھودی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ تمام پہرے دار سو گئے ہوں؟ بیٹی، فصیل کا شگاف زیادہ بڑا نہیں، لیکن اس کے ساتھ کئی کمرے پیوند زمین ہو گئے ہیں۔ میں نیچے نہیں جاؤں گی، لیکن میں فصیل سے تیر چلا سکتی ہوں۔ اس نے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن امارا اس سے لپٹ گئی۔ بیٹی، خدا کے لیے اس کا کہا مانو۔ سپاہی نے کہا، جب فصیل کا شگاف بند ہو جائے گا تو میں تمہیں نہیں روکوں گا، لیکن موجودہ حالات میں تمہیں اپنے باپ کی حکم عدولی نہیں کرنی چاہیے۔ اس نے بددل ہو کر کہا، بہت اچھا، میں فصیل پر نہیں جاؤں گی، لیکن مکان کی چھت تو محفوظ ہے نا، کم از کم مجھے وہاں تو جانے دو۔ بیٹی، دشمن اس طرف نہیں دوسری طرف ہے، اور دیکھو تم مجھے جہاد میں حصہ لینے سے روک رہی ہو۔ سپاہی نے یہ کہہ کر مشعل دیوار کے ساتھ لگا دی اور باہر نکل کر دروازے کو کنڈی لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد قلعے کی مغربی جانب آدمیوں کا شور کم ہونے لگا، تو وہ اپنے دل کو یہ تسلی دے رہی تھی کہ شاید دشمن پسپا ہو رہا ہے، لیکن پھر یکایک قلعے کے مشرقی جانب سے شور اٹھا اور اس کا دل بیٹھنے لگا۔ اب اسے لڑنے والوں کی چیخ و پکار کے ساتھ تلواروں کی جھنکار بھی سنائی دے رہی تھی۔ کمرے میں عورتیں اور بچے سہمی ہوئی نگاہوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس کے دل میں اچانک خیال آیا اور وہ بھاگتی ہوئی عقب کے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے کے اندر گھر کا فالتو ساز و سامان اور لکڑی کے دو صندوق پڑے ہوئے تھے۔ اس نے صندوق پر کھڑی ہو کر پچھلی دیوار کا دریچہ کھولا اور باہر جھانکنے لگی، لیکن نیچے اسے دشمن کے آثار نظر نہ آئے۔ بیٹی، تم کیا کر رہی ہو؟ امارا نے اس کے قریب آ کر کہا۔ کچھ نہیں امی جان، میں باہر دیکھ رہی تھی، اس طرف کوئی نہیں ہے۔ اس نے جلدی سے دریچہ بند کر دیا اور اپنی ماں کے ساتھ دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ پھر سیڑھی کی طرف پاؤں کی آوازوں کے ساتھ تھوڑی دیر کے بعد قدموں کی آہٹ سنائی دینے لگی اور وہ دم بخود ہو کر برابر کے کمرے کی طرف دیکھنے لگی۔ زینے اور ملاقات کے کمرے کے دروازے کھلے اور اس کی باپ کی آواز سنائی دی، خدا کے لیے وقت ضائع نہ کرو، اب دشمن کو اس مکان تک پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی، تم میں سے دو آدمی زینے کی حفاظت کریں اور باقی چھت پر پہنچ کر جنوبی فصیل کے محافظوں کو آوازیں دیتے رہیں، اگر انہوں نے ہمت سے کام لیا تو ہو سکتا ہے کہ دشمن رات کے وقت مزید نقصان کا خطرہ مول لینے کے بجائے صبح کا انتظار کرے، تم انہیں باہر نکال کر تمام دروازے بند کر دو۔ وہ مشعل اٹھا کر برابر کے کمرے کی طرف دیکھنے لگی۔ چند ثانیے بعد ملاقات کے کمرے سے نصیر نمودار ہوا، اسے دیکھتے ہی امارا، جس نے اپنے لرستے ہوئے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کا بازو تھام رکھا تھا، چیخ مار کر فرش پر گر پڑی۔ آتکا سکتے کے عالم میں اپنے باپ کا لہو لوہان چہرہ دیکھ رہی تھی۔ نصیر نے آگے بڑھ کر امارا کو اپنے بازوؤں میں اٹھا لیا اور اسے بستر پر لٹانے کے بعد نڈھال سا ہو کر ایک کرسی پر گر پڑا۔ اس کی نگاہیں امارا کے چہرے پر مرکوز تھیں اور وہ کہہ رہا تھا، امارا، میں زندہ ہوں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ایک عورت چلائی، تم کیا دیکھ رہی ہو؟ ان کا خون بہ رہا ہے، اور پھر وہ آگے بڑھ کر اپنی چادر سے اس کا خون پوچھنے لگی۔ آتکا اپنے حواس پر قابو پاتے ہی بھاگ کر دوسرے کمرے میں گئی اور مرہم پٹی کے سامان کا تھیلا اٹھا لائی۔
وہ ایک عورت کے ہاتھ میں مشعل دے کر تھیلا کھول رہی تھی کہ اس کا عمر رسیدہ نوکر عبداللہ کمرے میں داخل ہوا اور اس نے دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، آپ بچوں کو پچھلے کمرے میں لے جائیں اور انہیں خاموش رکھیں۔ ایک عورت نے کہا، خدا کے لیے طبیب کو جلد بلاؤ، ان کا زخم بہت گہرا ہے، اس وقت طبیب کو تلاش کرنا ممکن نہیں۔ آتکا بیٹی، اب یہ کام تمہیں کرنا پڑے گا۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اپنے باپ کے سر کی مرہم پٹی کی، پھر اس کے باپ نے اپنی قمیص پھاڑ کر پسلی میں ایک اور زخم دکھاتے ہوئے کہا، بیٹی جلدی کرو، میرے ساتھی میرا انتظار کر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ دوسرے زخم کی مرہم پٹی سے فارغ ہو چکی تھی اور اس کا باپ دوبارہ اپنی بیوی کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ امارا نے آنکھیں کھول دی اور کچھ دیر اپنے شوہر کی طرف ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتی رہی۔ اس کے ہونٹ تو ہل رہے تھے لیکن حلق میں آواز نہیں تھی۔ نصیر نے اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھتے ہوئے مسکرانے کی کوشش کی اور اس کے ساتھ ہی اس کی آنکھیں آنسوؤں سے نمناک ہو گئیں۔ امارا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیا اور سسکیاں لیتے ہوئے کہا، آپ کے زخم؟ اس نے جواب دیا، میرے زخم بہت معمولی ہیں اور تم یوں ہی ڈر گئی تھی۔ امارا اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ابا جان، اب کیا ہوگا؟ آتکا نے بڑی مشکل سے کہا۔ نصیر نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا اور اپنے ہاتھ پھیلا دیے۔ اس نے فرش پر گھٹنے ٹیک کر اپنا سر باپ کی گود میں رکھ دیا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنی سسکیاں ضبط کر رہی تھی اور اس کا باپ جیسے اپنے آپ سے کہہ رہا تھا، میری آتکا، میری بہادر بیٹی، اب تمہیں زیادہ ہمت سے کام لینا پڑے گا۔ ہم باہر دشمن کے دانت تو کھٹے کر سکتے ہیں لیکن اپنے گھروں میں چھپے ہوئے غداروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہم نے انہیں بھگا دیا تھا، میرے 6 ساتھیوں نے فصیل کا شگاف اپنی لاشوں سے بھر دیا تھا، لیکن غداروں کو دروازہ کھولنے کا موقع مل گیا۔ میں ہمیشہ اس کے متعلق اپنے دل میں خلش محسوس کیا کرتا تھا۔ ابا جان، آپ کو اس سرخ بالوں والے آدمی پر تو شک نہیں؟ مجھے شک نہیں، یقین ہے کہ وہ دشمن کا جاسوس ہے۔ جس جگہ سے فصیل کو اڑایا گیا ہے وہاں اس کے ساتھیوں کی کوٹریاں ہیں۔ دھماکے سے کچھ دیر قبل پہرے داروں نے 2 آدمیوں کو کوٹری سے نکل کر دروازے کی طرف جاتے دیکھا تھا۔ یہ ہماری بدقسمتی تھی کہ آج عتبہ دروازے کی حفاظت پر متعین تھا۔ وہاں چند وفادار سپاہی بھی موجود تھے اور ان کی موجودگی میں دروازہ کھولنا ممکن نہ تھا، لیکن جب فصیل میں شگاف پڑ گیا تو ان میں سے اکثر دشمن کی یلغار روکتے ہوئے شہید ہو چکے تھے۔ وہ پہلی بار محسوس کر رہی تھی کہ اس کی حیثیت ایک بے بس لڑکی سے زیادہ نہیں۔ اس نے سر اٹھا کر اپنے باپ کی طرف دیکھا اور کہا، اب کیا ہوگا ابا جان؟ بیٹی، اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ہو سکتا ہے دشمن ہمارے خون سے پیاس بجھانے کے لیے صبح کی روشنی کا انتظار کرے اور باہر سے لوگ ہماری مدد کو پہنچ جائیں، لیکن اگر انہوں نے لڑائی جاری رکھی تو انہیں یہاں پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ میرا اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہنا ضروری ہے، لیکن باہر نکلنے سے پہلے میں تم سے ایک وعدہ لینا چاہتا ہوں۔ کیا میں امید کر سکتا ہوں کہ تم ایک سعادت مند بیٹی ہونے کا ثبوت دو گی؟ ابا جان، میں نے آپ کا اعتماد کبھی مجروح نہیں کیا، لیکن آپ اس حالت میں باہر نہیں جا سکتے۔ میں چھت پر جا کر باہر کے حالات دیکھنا چاہتا ہوں۔ اگر خدا نہ خواستہ دشمن نے مکان پر حملہ کر دیا تو میں فوراً واپس آ جاؤں گا، لیکن تمہارا اپنی ماں کے ساتھ رہنا ضروری ہے اور تمہارے لیے عقب کا کمرہ زیادہ محفوظ رہے گا۔ عبداللہ تمہارے ساتھ رہے گا، بچے تاریکی میں خوف محسوس کریں گے، اس لیے دوسری مشعل جلا کر وہاں لے جاؤ، لیکن دریچہ بند رکھو تاکہ باہر روشنی نہ جا سکے۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن اس کے باپ نے ٹوک دیا، بیٹی اب باتوں کا وقت نہیں، عبداللہ تم کیا دیکھ رہے ہو، جلدی کرو، بچوں کے لیے پانی اور کھانے کا سامان بھی اندر رکھ دو، امارا کو آرام کی ضرورت ہے، اس لیے اس کا بستر اٹھا کر وہاں پہنچا دو۔ نہیں، مجھے بستر کی ضرورت نہیں، امارا نے ڈوبتی ہوئی آواز میں کہا۔ تھوڑی دیر بعد بچے اور عورتیں عقب کے کمرے میں جا چکے تھے، لیکن امارا ابھی تک تذبذب کے عالم میں نصیر کے سامنے کھڑی تھی۔ نصیر نے پانی مانگا اور چند گھوٹ پینے کے بعد اچانک کھڑا ہو گیا۔ اب تم وقت ضائع نہ کرو، وفا شعار بیوی نے شوہر کی طرف دیکھا اور بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر ڈگمگاتی ہوئی دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ اس کا باپ اپنے وفادار ساتھی عبداللہ کی طرف متوجہ ہوا۔
اب تم بھی جاؤ اور دروازہ بند کر لو. نوکر نے اندر جا کر دروازے کی کنڈی چڑھائی تو نصیر نے آگے بڑھ کر باہر کی کنڈی لگا دی. وہ دہشت زدہ ہو کر چلائی، ابا جان آپ نے وعدہ کیا تھا چھت سے ہو کر واپس آ جائیں گے. بیٹی، اس نے گھٹی ہوئی آواز میں جواب دیا، میں اپنا وعدہ پورا کرنے کی کوشش کروں گا، اب میری بات غور سے سنو. عبداللہ تمہیں بتا دے گا کہ میں نے دروازہ کیوں بند کیا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر مجھے دیر ہو جائے تو تم اس کی ہدایت پر عمل کرنا. عبداللہ، وہ سامان صندوق کے پیچھے پڑا ہوا ہے. ابا جان، ابا جان، اس نے آوازیں دی لیکن اس کے باپ نے کوئی جواب نہ دیا، اور پھر چند ثانیے بعد وہ اس کے قدموں کی چاپ سن رہی تھی. عبداللہ نے کہا، زور سے آواز نہ دو. اس نے اپنی ماں کی طرف متوجہ ہو کر کہا، امی جان مجھے معلوم ہے اس صندوق کے پیچھے کیا ہے، ابا جان ہمیں اس قلعے سے باہر نکالنا چاہتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ نہیں جائیں گے. انہیں یقین تھا کہ ہم مرتے دم تک ان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، اس لیے انہوں نے دروازہ بند کر دیا ہے. عبداللہ نے صندوق کے پیچھے رسی کی سیڑھی نکالتے ہوئے کہا، بیٹی جب ہم یہاں آئے تھے تو یہ سیڑھی اس کمرے میں موجود نہ تھی. شاید اس قلعے کے سابق محافظ کو یہ خیال آیا ہو کہ اس کے بال بچوں کو کسی دن اس کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، لیکن تمہارے ابا جان ایسی بات سوچنے کے لیے بھی تیار نہ تھے. اگر آج ان کے سامنے صرف تمہاری زندگی اور موت کا مسئلہ ہوتا تو وہ اس قدر پریشان نہ ہوتے، لیکن تم جانتی ہو کہ قیدی عورتوں کے ساتھ نصرانی کیا سلوک کرتے ہیں. اس قلعے کے محافظ تمہیں غرناطہ کی بیٹی کے نام سے پکارتے ہیں. آج تمہاری زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے. اگر تم نے ہمت سے کام لیا تو ممکن ہے یہ خواتین اور بچے دشمن کے وحشیانہ مظالم سے بچ جائیں. اب جنوبی دیوار کے محافظ الاؤ جلا چکے ہوں گے. مجھے یقین ہے کہ باہر سے آگ کی روشنی دیکھنے والوں کو یہاں کی صورتحال کا اندازہ ہو جائے گا، اور انہیں یہاں پہنچنے میں دیر نہیں لگے گی. لیکن اگر دشمن نے ان کی آمد سے پہلے ہی ہماری رہی سہی قوت مدافعت کچل ڈالی اور اس مکان پر حملہ کر دیا تو ہماری آخری کوشش یہی ہوگی کہ تمہیں، تمہاری والدہ اور ان خواتین اور بچوں کو قلعے سے باہر نکال دیا جائے. رات کے وقت تمہارے لیے جنوب کا علاقہ محفوظ رہے گا، اور گاؤں تک ہر بستی کے لوگ تمہاری اعانت کو اپنا فرض سمجھیں گے. اب تمہیں باہر نکلنے کے لیے تیار رہنا چاہیے. جب میں سیڑھی لٹکانے کے لیے دریچہ کھولوں گا تو مشعل بجھا دی جائے گی. آپ میں سے جو پہلے نیچے اترے، ادھر ادھر بھاگنے کے بجائے فصیل کے قریب اپنے دوسرے ساتھیوں کا انتظار کریں، اور پھر کھڑکی کی طرف اتر جائیں. تھوڑی دیر بعد عبداللہ سیڑھی چھت کے نیچے کی دیوار میں آہنی کھوٹیوں کے ساتھ باندھ چکا تھا. قلعے میں لڑنے والوں کی چیخ و پکار مکان کے قریب سنائی دے رہی تھی. عورتیں اور بچے دم بخود ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے. آتکا دروازے سے منہ لگائے ایک چھوٹی سی دراڑ سے برابر والے کمرے میں جھانک رہی تھی. اچانک وہ پیچھے ہٹی اور چوکھٹ سے اوپر محراب کی طرف دیکھنے لگی. پھر اس نے ایک بڑا صندوق ڈھکیل کر دروازے کے ساتھ لگا دیا، اور ایک چھوٹا صندوق اٹھا کر اس کے اوپر رکھنے کی کوشش کی، لیکن صندوق بھاری تھا. اسے کامیابی نہ ہوئی. عبداللہ نے کہا، بیٹی تم کیا کر رہی ہو؟ کچھ نہیں، تم میری مدد کرو، میں محراب کی جالی کے ساتھ والا کمرہ دیکھنا چاہتی ہوں. جلدی کرو، مکان پر حملہ ہو چکا ہے، شاید وہ نیچے کے دروازے کو توڑ رہے ہیں. عبداللہ ابھی تذبذب کے عالم میں کھڑا تھا کہ دو عورتوں نے اس کی مدد کی اور ایک چھوٹا صندوق اٹھا کر بڑے صندوق پر رکھ دیا. آتکا جلدی سے اوپر کے صندوق پر کھڑی ہو کر لکڑی کی جالی سے جھانکنے لگی. جالی کے سوراخ اتنے تنگ تھے کہ وہ صرف دوسرے کمرے کا نصف حصہ دیکھ سکتی تھی. اس نے اپنا خنجر نکالا اور پے در پے ضربوں سے بوسیدہ لکڑی کا کچھ حصہ توڑ ڈالا. عبداللہ بدستور چلا رہا تھا، تم کیا کر رہی ہو؟ ہوش سے کام لو. اور اب اس کی ماں اور دوسری عورتیں بھی بوڑھے نوکر کے احتجاج میں شریک ہو چکی تھی. اس نے کوئی آدھ بالشت چوڑا سوراخ کرنے کے بعد اپنا خنجر نیام میں ڈالتے ہوئے مڑ کر دیکھا اور کہا، آپ اس قدر پریشان کیوں ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ اگر میں ساری جالی توڑ ڈالوں تو بھی یہ محراب اتنی تنگ ہے کہ یہاں سے ایک 3 سالہ بچہ بھی باہر نہیں نکل سکتا. میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ جب ابا جان آئیں تو انہیں اچھی طرح دیکھ سکوں. امارا نے ڈوبتی ہوئی آواز میں کہا، وہ ابھی تک کیوں نہیں آئے؟ انہیں بہت دیر ہو گئی ہے.
کمرے میں تھوڑی دیر کے لیے خاموشی طاری ہو گئی، پھر زینے کی طرف بھاگتے ہوئے انسانوں کا شور سنائی دینے لگا اور عبداللہ چلایا، وہ زینے کا نچلا دروازہ توڑ رہے ہیں، اب تم تیار ہو جاؤ، آتکا سب سے پہلے تمہاری باری ہے۔ اس نے جلدی سے نیچے اتر کر اپنی کمان اٹھاتے ہوئے کہا، نہیں، سب سے پہلے ان کم سن بچوں کی مائیں جائیں گی، اس کے بعد ہم بچوں کو اتاریں گے، پھر امی جان، اور ان کے بعد میری باری آئے گی۔ ساتھ والے کمرے میں بھاگتے ہوئے قدموں اور اس کے ساتھ ہی یکے بعد دیگرے تین دروازوں کے کھلنے اور بند ہونے کا شور سنائی دیا۔ وہ جلدی سے صندوق پر کھڑی ہو کر سوراخ سے جھانکنے لگی۔ اس کا باپ 6-7 آدمیوں کے ساتھ برابر کے کمرے میں داخل ہوا اور اس نے آگے بڑھ کر دروازے کی کنڈی کھولتے ہوئے کہا، عبداللہ جلدی کرو، اب تمہارے پاس زیادہ وقت نہیں۔ وہ نیچے کود پڑی اور عبداللہ نے صندوق ذرا پیچھے ڈھکیل دیا اور دروازہ کھول دیا۔ نصیر کے ساتھ تین اور آدمی اپنی بیویوں اور بچوں کو الوداع کہنے کے لیے کمرے میں داخل ہوئے اور اس نے ایک عورت کی طرف متوجہ ہو کر کہا، بہن، ہم آپ کے شوہر کو تلاش نہیں کر سکے، اب آپ جلدی کریں، دشمن کو یہاں پہنچنے میں دیر نہیں لگے گی۔ عبداللہ نے مشعل ساتھ والے کمرے میں ایک آدمی کے سپرد کی اور بھاگ کر دروازہ کھولا اور سیڑھی نیچے پھینک دی۔ نصیر نے کہا، عبداللہ ایک بچہ اٹھا کر نیچے اتر جاؤ۔ عبداللہ نے ایک ثانیے کے لیے ڈوبی ہوئی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور بچے کو اٹھاتے ہوئے کہا، آپ آتکا سے کہیں کہ وہ نیچے اترنے میں دیر نہ کرے۔ اس نے اپنے باپ کے کندھے پر سر رکھ دیا اور سراپا التجا ہو کر کہا، ابا جان، میں آپ کے حکم کی تعمیل کروں گی، میں تو صرف اتنا چاہتی ہوں کہ میری باری سب سے آخر میں آئے، آپ کی بیٹی کو جان بچانے میں پہل نہیں کرنی چاہیے۔ بیٹی، تمہیں یہ خیال کیسے آیا کہ میں تمہاری زندگی کو دوسروں کی زندگی پر ترجیح دوں گا؟ مجھے یقین ہے کہ ہم کافی دیر تک دشمن کو روک سکیں گے اور تم سب کو اطمینان سے نیچے اترنے کا موقع مل جائے گا۔ اگر ہمیں باہر سے کوئی مدد نہ ملی تو بھی دشمن تمہیں تلاش کرنے کے بجائے صبح تک قلعے کے اندر مار دھاڑ میں مصروف رہے گا، تاہم تمہیں سڑک سے کافی دور رہنا چاہیے۔ ان عورتوں اور بچوں کو اپنے گھر لے جاؤ، وہاں تمہارے چچا ان کے لیے مناسب انتظام کر دیں گے۔ اگر تم اپنے گاؤں کے لیے کوئی خطرہ محسوس کرو تو اپنی امی کے ساتھ ماموں کے گھر پہنچ جاؤ۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنی سسکیاں ضبط کرتے ہوئے کہا، ابا جان، ہم آخری دم تک آپ کا انتظار کریں گے۔ تھوڑی دیر بعد جب ہمارا دو کم سن لڑکوں اور ان کی ماں کے سوا باقی عورتیں اور بچے نیچے جا چکے تھے تو حملہ آور زینے کا دوسرا دروازہ توڑ رہے تھے۔ ایک نوجوان نے مشعل اٹھا کر ساتھ والے کمرے میں پھینک دی اور نصیر کا بازو پکڑ کر چلایا، دشمن ہمیں کسی کمک کا انتظار کرنے کا موقع نہیں دے گا، خدا کے لیے آپ بھی ان کے ساتھ چلے جائیں، غرناطا کو آپ کی بہت ضرورت ہے۔ اس کے باپ نے کوٹھری سے نکلتے ہوئے کہا، غرناطا کو شہیدوں کے خون کی ضرورت ہے اور میری رگوں میں ابھی تک خون کے چند قطرے باقی ہیں۔ پھر اس نے جلدی سے کوٹھری کا دروازہ بند کرتے ہوئے کہا، آتکا، اندر سے کنڈی لگا لو اور جلدی سے باہر نکلنے کی کوشش کرو۔ وہ اپنے باپ کے آخری حکم کی تعمیل کر رہی تھی کہ زینے کی طرف سے دروازہ ٹوٹنے سے ایک دھماکہ ہوا اور اس کے ساتھ ہی اسے نصیر کی آواز سنائی دی، ہم انہیں اگلے کمرے میں روکنے کی کوشش کریں گے۔ وہ چند ثانیے بے حس و حرکت کھڑی رہی، پھر اس نے کنڈی لگائی اور صندوق ڈھکیل کر دروازے کے ساتھ لگا دیے اور ان پر چڑھ کر برابر والے کمرے کی طرف دیکھنے لگی جو اب خالی ہو چکا تھا۔ اتنی دیر میں حملہ آور دوسرا دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے تھے، ایک عورت دریچے کے قریب کھڑی دہائی دے رہی تھی، امارا، آتکا، جلدی آؤ، وہ سب اتر گئے ہیں۔ اس نے کہا، امی جان، آپ جائیں، انہیں دروازہ توڑنے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ اور تم؟ میں بھی آ رہی ہوں امی جان، خدا کے لیے آپ جلدی کریں۔ دروازے پر کلہاڑیوں کی ضربیں اور حملہ آوروں کے نعرے سنائی دے رہے تھے۔ امارا بادل ناخواستہ دریچے کی طرف بڑھی، لیکن ایک اور دھماکے نے اس کے پاؤں روک دیے۔ اس کے ساتھ ہی اسے لڑنے والوں کی چیخو پکار اور تلواروں کی جھنکار سنائی دینے لگی۔ امارا چند ثانیے سکتے کے عالم میں کھڑی رہی، پھر اچانک اپنے ڈوبتے دل پر ہاتھ رکھ کر نیچے اتر گئی۔ امی جان، اس نے آواز دی مگر اسے کوئی جواب نہ ملا تو وہ اطمینان محسوس کرنے لگی کہ اس کی ماں جا چکی ہے۔ اس کے دل کی پکار اب یہ تھی کہ مجھے یہاں سے نکلنے میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے، اب میں ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتی۔ لیکن باپ کی محبت نے
عقل کے تمام فیصلے رد کر دیے۔ اسے اب بھی کوئی امید تھی کہ قدرت کا کوئی معجزہ اس کے باپ کی جان بچا لے گا۔ باہر سے ان کے مددگار اچانک آ پہنچیں گے اور پھر شاید بھاگنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے۔ اتنے میں چار آدمی یکے بعد دیگرے دشمن کے وار روکتے ہوئے الٹے پاؤں ساتھ والے کمرے میں داخل ہوئے۔ آخری آدمی اس کا باپ تھا۔ اس نے دہلیز کے قریب پہنچ کر جوابی حملہ کیا۔ حملہ آور دو لاشیں چھوڑ کر پیچھے ہٹ گئے اور ایک نوجوان نے جلدی سے دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی۔ بھری داستان چل دیے اے عزیمت کی راہی کہاں۔